मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक मुसलमान की सबसे बड़ी खुशनसीबी है कि वो उन अल्फाज से अल्लाह के सामने इल्तिजा करे, अल्लाह के सामने हाथ जोड़ें जिन अल्फाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ की। आज हम जो दुआ सीख रहे हैं वो हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है। हज़रत अनस फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ कसरत से पढ़ा करते थे। ये भी आदि हदीस है, इसको मुकम्मल हम इंशाल्लाह जब दुआ समझेंगे तो बाद में करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे कसरत के साथ क्यों पढ़ा करते थे। और उसके बाद हज़रत अनस ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस दुआ के मुतालिक सवाल किया था। तो ये दुआ कौन सी है? सबसे पहले समझें कि ये जो दुआ है जिस हदीस के बुक में आई है वो तिर्मिज़ी है। तिर्मिज़ी की 2140 हदीस है, यानी कि 2140 ये हदीस है। और सुनन इब्न माजा और मिशकातुल मसाबिह में भी ये हदीस आपको मिल जाएगी, जिसमें है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से ये दुआ मांगा करते थे। तो ये कौन सी दुआ है? ये दुआ है बिल्कुल ही आसान है और बहुत ही अहम दुआ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से मांगा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, या मुक़ल्लिबल क़ुलूबी, या मुक़ल्लिबल क़ुलूबी। आप भी मेरे साथ पढ़ें, क्योंकि हमें ये जो दुआएं हैं ये सिर्फ सुननी नहीं है और ना ही हमें ये जवाब देना है कि बहुत अच्छी दुआ थी, बल्कि ये जो दुआएं हैं ये हमें अपनी ज़िंदगी में अपने अल्फाज में लानी है और अल्लाह से उन्हीं अल्फाज में दुआ करनी है जिन अल्फाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगा करते थे। तो या मुक़ल्लिबल क़ुलूबी, ए दिलों को फेरने वाले, या मुक़ल्लिबल क़ुलूबी, ए दिलों को फेरने वाले, तब्बित क़ल्बी, तब्बित क़ल्बी, तब्बित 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 क़ल्बी, या मुक़ल्लिबल क़ुलूबी तब्बित क़ल्बी। ए दिलों को फेरने वाले, फेर दे मेरी दिल, तब्बित क़ल्बी, फेर दे मेरी दिल, अला दीनिक, अपने दीन की तरफ। या मुक़ल्लिबल क़ुलूबी, ए दिलों को फेरने वाले, तब्बित क़ल्बी, फेर दे मेरी दिल, अला दीनिक, अपने दीन की तरफ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ कसरत से मांगते थे तो हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया था कि अल्लाह के रसूल, आपका हमारा जो दिल है, हम तो इस्लाम पर हैं, हमने आपकी लाई हुई शरीयत पर ईमान लाया है, तो क्या उसके बाद भी हम अल्लाह ताला से कहें कि हमारे दिल को अपने दीन की तरफ फेर दें, क्योंकि हम तो मुसलमान हो चुके हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अनस को जवाब दिया था कि हमारे जो दिल हैं वो अल्लाह ताला की दो उंगलियों के बीच में हैं, अल्लाह की दो उंगलियों के बीच में है और अल्लाह ताला की मर्जी है, चाहे तो हमारे दिल इधर कर दें, चाहे तो हमारे दिल इधर कर दें। बात को समझिएगा, एक बहुत ही पेचीदा बात नहीं है कोई। यूँ समझें कि जब हम कोई चीज़ हमारी कब्ज़े में होती है, हमारी कुदरत में होती है, तो हमारे हाथ में होती है, हम उसे ओन करते हैं। तो हम सब के जो दिल हैं वो अल्लाह ताला ओन करते हैं, वो अल्लाह ताला के हाथ में है हमारे दिल। फिर अल्लाह चाहे तो फेर दें और अल्लाह चाहे तो उसे अपने दीन की तरफ चला दें, ये अल्लाह की मर्ज़ी है। हम ये नहीं कह सकते कि मेरा दिल जो है इस्लाम पर आ गया और फिर वो इस्लाम पर ही रहेगा और जैसे एक डिग्री होती है और हमेशा साथ होती है, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। कब हमारे दिल बदल जाए हमें बिल्कुल पता नहीं चलता। आप देखते होंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे सीन्स तो बहुत ही कम हुए हैं, लेकिन हुआ है कि लोग जो है इस्लाम से फिर चुके हैं या अल्लाह के दीन के ऊपर सवाल उठने शुरू हो चुके हैं या अल्लाह के दीन में मसले निकालने, कीड़े निकालने शुरू हो चुके हैं। बहुत से लोगों को पर्दे का मसला है, बहुत से लोगों को 5 नमाजें मुश्किल लगती हैं, बहुत से लोगों को दाढ़ी वाले या फिर हिजाब वालियाँ ख़राब लगती हैं और उन्हें होता है कि बस ये तो हैं ही बुरे लोग, और फिर लोग दीन को समझना छोड़ देते हैं। यानी कि हम लोगों को जज करते अल्लाह के दीन को इधर उधर कर देते हैं।
دیکھیے مثلا اگر مسلمانوں میں آج خرابی آ چکی ہے، مسلمان درست نہیں ہے، اللہ کے دین پہ نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ کا دین خراب ہے۔ اللہ کا دین تو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر یہی رہا ہے، پھر چاہے وہ حضرت نوح علیہ السلام لائے، حضرت ابراہیم علیہ السلام لائے، یا پھر کوئی بھی نبی لائے، تمام انبیاء کا جو دین تھا وہ یہی تھا، دین اسلام، سلامتی والا دین۔ ہمارا دین تو پروٹیکٹ کرتا ہے ہمیں، ہماری حفاظت کرتا ہے، ہمیں حرام سے بچاتا ہے، ہمیں ناپاک سے بچاتا ہے، ہمیں پاک کی طرف لاتا ہے، ہمیں پاک کرتا ہے ہمارا دین۔ اور نہ ہی صرف ہمارا دین ہماری دنیا سنوارتا ہے، بلکہ ہماری جو مرنے والی زندگی ہے اس کے لیے بھی ہمیں ہمارا دین تیار کرتا ہے۔ تو تمام جو خیر ہیں وہ اسی دین میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کے لیے اسلام کو پسند کیا ہے۔ اسلام ہی ایک واحد دین ہے جو دنیا میں راہ راست پر ہے، یعنی کہ اگر آپ کو بالکل سیدھی راہ چاہیے تو اسلام ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور دوسرا یا تیسرا آپشن نہیں ہے۔ تو ہم اگر الحمدللہ پیدائشی مسلمان ہیں تو ہمیں اپنے دین پر غور و فکر کرنی چاہیے، ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ جو دین اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مقرر کیا ہے، ہمارے رب نے ہمارے لیے جو دین چنا ہے، اس کی خاصیتیں کیا ہیں، اس کو ہم اپنی زندگیوں میں لائیں، لوگوں کو اپنے اخلاقیات سے، اپنی عادتوں سے، اپنے اعمال سے ہم لوگوں کو بتائیں کہ ہمارا دین کیا کہتا ہے، ہمارا دین اسلام ہمیں کیا دعوت دیتا ہے۔ حق، امن، سلامتی، کسی پر ظلم نہ کرنا، کسی پر تنقید نہ کرنا، کسی کے پیٹھ پیچھے نہ بولنا، کسی کو منہ پہ تانا نہ دینا، یہ تمام چیزیں ہمیں ہمارا دین سکھاتا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ آج کے جو مسلمان ہیں وہ دین اسلام سے کوسوں دور ہیں، اور پھر اگر کوئی بھی بات آئے تو سوال، یہ دین اسلام میں یہ بھی حرام ہے، یہ بھی حرام ہے، دین اسلام میں یہ بھی ہے، یہ مسئلے ہی ہم سوچتے ہیں۔ ہمارے چھوٹے بچے دیکھیں کہ وہ جو غیر مذہب ہیں یا اور بھی بہت سارے مذاہب ہیں ان سے انسپائر ہیں اور وہ انہیں اچھے لگتے ہیں، کیونکہ ہم نے خود اپنے اسلام کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ ہم صبح سے اٹھنے سے لے کر ہم کس وقت اٹھتے ہیں؟ جب مسلمان کے اٹھنے کا ٹائم فجر ہوتا ہے، لیکن ہم کب اٹھتے ہیں؟ جب فجر نکل جاتی ہے۔ یعنی کہ ہم خود، ہماری جو روٹین ہے، ہمارے بڑے بڑے جو فیصلے ہیں وہ دین سے الگ ہیں، ہم دین سے الگ ہوتے جا رہے ہیں، لیکن ہمیں اس بات کا بالکل شعور نہیں، ہمیں سمجھ نہیں ہے کہ ہم اللہ کے دین کو پیچھے چھوڑتے چلے جا رہے ہیں۔ اور پھر یہ دعا کون مانگ رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کے رسول مانگ رہے ہیں۔ اللہ کے رسول کو تو ایسی دعائیں خود کے لیے مانگنا بالکل بھی ضرورت نہیں تھی، وہ تو معصوم تھے، ہر عیب سے پاک تھے، ہر گناہ سے معصوم تھے۔ ہمیں سکھانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح کی دعائیں مانگی ہیں، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ ہم خوش نہ رہیں کہ ہم مسلمان ہیں یا ہم اسلام میں ہیں تو بس ہم ہدایت یافتہ ہو گئے، یا ہدایت ہمیں مل گئی اور ہدایت کو ہم نے حاصل کر لیا، اب ہمیں ہدایت مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نہیں، ہم جب تک زندہ ہیں، جب تک ہمارا دل دھڑک رہا ہے، تب تک ہمیں اپنے دل کو دین پر مضبوط رہنے کے لیے اللہ کی مدد چاہیے، اور وہ مدد ہمیں دعاؤں کے ذریعے، محنت کے ذریعے، نہ کہ خالی صرف دعاؤں کے ذریعے، لیکن محنت کے ذریعے ہمیں اپنے دل کو مرتے دم تک اس دین پر ثابت قدم رکھنا ہے۔ تو یا مقلب القلوبی، اے دلوں کو پھیرنے والے، کیونکہ ہمارے جو دل ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی انگلیوں کے بیچ میں ہیں، کہ یا مقلب القلوب، اے دلوں کو کے پھیرنے والے، ثبت قلبی، پھیر دے ہمارے دل، ثبت قلبی، پھیر دے ہمارے دل، علی دینک، اپنے دین کی طرف۔ یا مقلب القلوب، اے دلوں کو پھیرنے والے، ثبت قلبی، پھیر دے ہمارے دل، میرے دل، یا پھیر دے میری دل، علی دینک، اپنے دین کی طرف، اپنے راستے کی طرف، جو راہ آپ نے ہمارے لیے چنی ہے، ہمارے دل کو اس پر ثابت قدم رکھتے، تاکہ ہمیں اس میں کیڑے نکالنے کی ضرورت نہ ہو، تاکہ ہمیں اس کے ہر جو امن اور سلامتی کی راہ ہے وہ ہمیں خود بخود نظر آئے، ہمیں وہ لینس دیں، ہمیں ہمارے آنکھوں کو وہ لینس عطا کریں، وہ ایک بصیرت عطا کریں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دین کی خوبصورتی کو دیکھ سکیں اور ہمارے دل اللہ کے دین پر جم جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ میری اور آپ تمام لوگوں کی دل کو اپنے دین پر جما دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔